ہیلو فرینڈ، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا میزبان نعمان خان۔ یو آر واچنگ مائی یوٹیوب چینل۔ تو دوستو، آج ہم بات کریں گے نزلہ، کھانسی، بخار اور چھینکوں کے لیے کون سا سیرپ بیسٹ ہے۔ بہت سے لوگوں کو موسم بدلنے کے ساتھ ہی نزلہ، زکام، کھانسی، چھینکیں وغیرہ آنے کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ تو میں آج آپ کو ایسے سیرپ بتاؤں گا جن کو آپ استعمال کر کے ان 3-4 چیزوں سے بہت تیزی سے ریلیف حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، جو نمبر 1 سیرپ ہے جو بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے وہ ہے بروفین۔ بروفین ایک ایسا سیرپ ہے جو آپ کو کھانسی، نزلہ، زکام، بخار وغیرہ ان ساری چیزوں سے کوئک ریلیف دیتا ہے۔ بہت تیز اس کا اثر ہوتا ہے، اور اس کا استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ نے کھانا کھانے کے بعد 2 چمچ، اگر بڑے کو ہے تو آپ نے 2 چمچ لینے، اگر چھوٹے بچے کو یہ مسئلہ مسائل ہے تو آپ نے چھوٹے بچے کو 1 چمچ دینا ہے۔ تو دوستو، بروفین سیرپ بیسٹ ہے۔ اس کے علاوہ دوستو ایک سیرپ ہے کولڈ ریکس، جو کہ بچوں کے لیے انتہائی مفید ہے۔ جن بچوں کو کھانسی، نزلہ، زکام ہوتا ہے تو وہ کولڈ ریکس سیرپ بھی پلا سکتے ہیں۔ اس کا بھی یہی فارمولہ ہے جو بروفین کے اندر موجود ہے۔ اس کے علاوہ دوستو ایک سیرپ ہے ایرینیک۔ ایرینیک سیرپ بھی بہت اچھا ہے ان تینوں چیزوں کے لیے، کھانسی، نزلہ، زکام، بخار کے لیے بہت بیسٹ سیرپ ہے۔ اس کا بھی وہی فارمولہ ہے جو بروفین اور کولڈ ریکس کے اندر موجود ہے۔ اس کا بھی وہ اسی طریقے سے استعمال کرنا ہے کہ اگر بڑے کو ہے تو 2 چمچ، اگر چھوٹے بچے کو ہے تو 1 چمچ۔ اس کے علاوہ دوستو اب ایک سیرپ نکال دیا ہے پیناڈول کمپنی نے بھی، ورنہ پہلے پیناڈول کمپنی کا سیرپ نہیں تھا۔ اب ایک پیناڈول کمپنی نے بھی سیرپ نکال دیا ہے پیناڈول کے نام سے، وہ بھی یہی کام کرتا ہے اور وہ سب سے بیسٹ سیرپ ہے، کیونکہ پیناڈول نمبر 1 ٹیبلٹ ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو اس کا سیرپ ہے وہ بھی نمبر 1 ہے۔ تو دوستو، پیناڈول سیرپ بھی آ چکا ہے نزلہ، کھانسی، بخار سے بچنے کے لیے۔ تو یہ دوستو 3 سے 4 ایسے سیرپ ہیں جو آپ استعمال کر کے کھانسی، نزلہ، زکام، بخار ان سے تیزی سے ریلیف حاصل کر سکتے ہیں، اور یہ بہت زیادہ مہنگے نہیں ہیں، سستے داموں مل جاتے ہیں۔ آپ کو کبھی بھی اس قسم کا کوئی مسئلہ ہو تو آپ نے بروفین، کولڈ ریکس، ایرینیک یا پیناڈول کا سیرپ ان میں سے کوئی بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، تو آپ کو ان کا فائدہ ہوگا۔ تو یہ تھی دوستو ہماری آج کی ویڈیو۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔